آج پروگرام میں ہم دو علیحدہ علیحدہ مہمانوں کے ساتھ انٹرویوز کریں گے، لیکن اس سے پہلے تھوڑی سی ایک دعوت ایک شخص کو انٹرویو کے لیے لائیو پروگرام میں ہی دے دیں تاکہ گفتگو کے لیے ماحول تھوڑا سا سازگار ہو جائے. ہم نے چند ہفتے یا چند مہینے پہلے حماد اظہر صاحب کے ٹیکس نمبرز کے اوپر پروگرام کیا تھا. اس کے اوپر میرے خیال میں 4-5 مہینے کافی کوشش کرنی پڑی. لاہور پیمرا کے کچھ لوگوں کو ٹیلی فون کالز کروانی پڑیں اور پھر ایک نوٹس ہمیں ہم نیوز کو سرو کرنا پڑا. میں آج آن ایئر میں ٹویٹر کے اوپر ڈال چکا ہوں، آن ایئر دوبارہ ری انڈورس کر رہا ہوں ان نمبرز کو جو ہم نے رپورٹ کیے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ اور فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی ٹیکس ڈائریکٹریز، جس کا یہ ایک سال وزیر رہے اور پاکستان کو 500 ارب سے زائد کا ٹیکس کا خسارہ ہوا، ان کی پچھلے 5 سال کی ٹیکس ڈائریکٹریز کے اندر جو نمبرز چھپے ہوئے ہیں وہ نمبرز ہم نے رپورٹ کیے. وہ نمبرز کے اوپر ہم سٹینڈ کر رہے ہیں آج بھی، اور ان کو دعوت دینے ہیں حماد اظہر صاحب کو، جو اب اکنامک افیئرز میں وزارت پہ لگائے گئے ہیں. ان کو دعوت ہے جس دن چاہیں آئیں لائیو پروگرام میں ہمارے ساتھ شمولیت اختیار کریں. ان کے سامنے ہم ایف بی آر کی ڈائریکٹریز آن ایئر لائیو پروگرام میں کھول کے رکھ دیں گے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ کے اوپر جو ان کے اعداد و شمار ہے وہ بھی کھول کے رکھ دیں گے. تو انہوں نے اس کو فیک انورٹیڈ کوماز میں لکھا ہے، تو وہ فیک نمبرز جو رپورٹ ایف بی آر نے کی ہیں، جس کے یہ خود وزیر تھے، اور الیکشن کمیشن میں جو انہوں نے ریٹرنز فائل خود کی ہیں وہ بھی فیک نمبرز ان کے سامنے رکھ دیں گے. تو اپنی پوری یہ وضاحت دے سکتے ہیں، پورا موقع دیں گے تسلی کے ساتھ، 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ 25 منٹ. تو حماد اظہر صاحب آپ کو دعوت ہے، آئیے ہمارے ساتھ بیٹھیے اور اپنے ٹیکس نمبر کی وضاحت ہمیں پاکستانی قوم کو دے دیجیے. اس کے لیے ٹرول کا سہارا لینا مناسب بات نہیں ہوتی. کافی ان کے جو منسلک لوگ تھے وہ کچھ ایسی باتیں ماضی میں کرتے رہے جو مجھے آج دہرانا اچھا نہیں لگ رہا، لیکن سٹنگ ایم پی اے پنجاب اسمبلی کی، اس کی تصاویر میرے ساتھ ڈال کے جو کچھ یہ لکھتے رہے وہ اس سے زیادہ نامناسب بات ہو نہیں تھی سکتی. یہ خود ان کی جو فیملی ہے پی ایم ایل این سے منسلک رہی ہے میاں اظہر صاحب، تو ہو سکتا ہے، مجھے اس خاتون کا معلوم نہیں ہے، کسی زمانے میں وہ ان کے والد کے ساتھ پنجاب اسمبلی میں یا کسی اور جگہ پہ رکنیت بھی ان کی ہو، تو ایسے کسی کے ساتھ لکھنا کچھ اچھا باعزت طریقہ بہرحال نہیں ہے. لیکن ٹیکس نمبر کی وضاحت کے لیے ان کو آن ایئر دعوت ہے. اینی ڈے اینی ٹائم آپ آئیے، ہمارا پروگرام حاضر ہے، آپ کو پورا وضاحت کا جائز موقع جو ہے وہ ملے گا.